बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़ी। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा और नायब सदर मरियम नवाज को नैब ने गिरफ्तार कर लिया। मरियम नवाज को नैब ने उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो अपने वालिद नवाज शरीफ से मिलने के लिए कोट लखपत जेल के अहाते में दाखिल हुई, जिससे लगता यूं है कि नैब ने उन्हें गिरफ्तार करने के लिए बाकायदा हिकमत अमली इख्तियार कर रखी थी और उन्हें उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब उनके हमरा ज्यादा लोग नहीं थे। मुमकिन है नैब को डर हो कि मरियम नवाज की गिरफ्तारी में मुजाहमत न की जाए। मरियम नवाज को नैब ने चौधरी शुगर मिल केस में तलब कर रखा था। उन्हें ये इतलात भी मौजूद थी कि मरियम नवाज आज नैब के सामने शायद पेश ना हो सके क्योंकि जुमेरात को अपने वालिद से जेल में मुलाकात करती हैं। नैब ने इस बात का इंतजार किए बगैर कि वो 3 बजे पेश होती हैं या नहीं, उन्हें गिरफ्तार करने जेल पहुंच गए और उन्हें अपने वालिद से मुलाकात भी नहीं करने दी गई। मरियम नवाज पिछले चंद हफ्तों से जितने बड़े जलसे और रैलियां कर रही थी वो बहुत मुतासर कुन थी और इन रैलियों में अवाम की बड़ी तादाद शिरकत कर रही थी। मीडिया पर इन जलसों और रैलियों की कवरेज पर पाबंदी के बावजूद इन जलसों में अवाम की इतनी बड़ी तादाद का शरीक होना हैरान कुन था। और ये किस तरह मुमकिन था कि मरियम नवाज को खुला रहने दिया जाता, उन्हें बोलने दिया जाता। वो आवाज अब बंद कर दी गई है। मरियम नवाज शहरों जलसे करके अवाम खुसूसन पंजाब के अवाम में बेदारी की लहर पैदा कर रही थी। बजाय मरियम नवाज के जलसों में हुकूमत की कारकर्दगी और नवाज शरीफ को इंसाफ देने पर बात हो रही थी। पाकपतन, खुशाब और सरगोदा में मरियम नवाज के जलसों ने रिकॉर्ड तोड़ी। सवाल ये कि मुस्लिम लीग नून का जो भी रहनुमा बोलता है, हुकूमत पर तनकीद करता है, उसके खिलाफ ही केस क्यों बनते हैं, उसे ही क्यों धर लिया जाता है। पहले राना सनाउल्लाह, फिर शाहिदा खान अब्बासी और अब मरियम नवाज। उससे पहले नवाज शरीफ, हमजा शहबाज, ख्वाजा साद रफीक और सुलेमान रफीक को गिरफ्तार किया गया। तो लगता यूं है कि सियासी मुखालफिन के लिए कोई माफी नहीं, जो बोलेगा वो अंदर जाएगा और इन सियासी मुखालफिन में मुस्लिम लीग नून सरे फहरिस्त है। मरियम नवाज को पहले कैलबरी फाउंड में धरने की कोशिश की गई, जब बात नहीं बनी तो फिर चौधरी शुगर मिल का केस सामने आ गया। जो बात कौमी खजाने में अरबों रुपए की करप्शन से शुरू हुई थी वो मनी लॉन्ड्रिंग और टीटी या फिर आमदन से जायद असासों पर आन पहुंची है। लगता यूं है हुक्मरान जमात का पूरा फोकस अब भी नवाज शरीफ उनकी जमात के लोग हैं। ना शाहिदा खान अब्बासी की गिरफ्तारी गैर मुतवक्को तौर पर हुई, ना मरियम नवाज की गिरफ्तारी गैर मुतवक्को है। मरियम नवाज के हवाले से मैंने 2 रोज कबल अपने प्रोग्राम में नैब जराए के हवाले से ये खबर ब्रेक की थी कि मरियम नवाज को नैब गिरफ्तार करने की तैयारी कर रही है और किसी भी वक्त नैब उन्हें गिरफ्तार कर लेगी। पाकपतन और खुशाब में मरियम नवाज के बैक टू बैक जलसों ने साबित कर दिया है कि अवाम नवाज शरीफ को आज़ाद देखना चाहते हैं और नवाज शरीफ पर लगाए गए इल्जामात को तस्लीम नहीं करते। मुख्तलिफ शहरों में वो उतने ही बड़े जलसे कर रही है जितने कभी खास साहब किया करते थे, लेकिन उन जलसों में तफरीह का पूरा सामान होता था, जलसे कम और म्यूजिक कंसर्ट ज्यादा थे। तो मरियम इस वक्त रैलियां निकाल रही है जिनमें वाबस्तगी लोगों की ज्यादा नजर आती है। मरियम नवाज की अवामी मकबूलियत और उनकी रैलियों में हजारों अफराद की शिरकत के बाद इस बात का इम्कान बढ़ गया है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए और नैब से ज्यादा बेहतर इदारा और कौन हो सकता है जिसके लिए उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है। नैब के जराये ने उनकी गिरफ्तारी का इरादा भी जाहिर किया। नैब जराये का दावा यह कि चौधरी शुगर मिल केस में तसल्ली बख्श जवाब न देने पर मरियम नवाज के खिलाफ सेक्शन 2 के तहत कार्रवाई की जा सकती है, जिसके तहत उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। नैब जराये के मुताबिक नैब को चौधरी शुगर मिल केस में शेयर होल्डर होने की वजह से मरियम नवाज से अहम सवालों के जवाब मतवक्को हैं। इसके लिए उन्हें 31 जुलाई को तलब करके सवालनामा दिया गया था। नैब जराये के मुताबिक मरियम नवाज ने 31 जुलाई को नैब के सामने पेशी के मौके पर तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिए थे, जिस पर उन्हें एक तफसीली सवालनामा दिया गया और 8 अगस्त को दोबारा पेश होने का हुक्म दिया गया। नैब की तरफ से पूछे गए सवालात के मुताबिक मरियम नवाज को चौधरी शुगर मिल के लिए सरमाया की फराहमी और जमीन की खरीदारी के लिए रकम के जराये बताना। इस केस में उनके भाई हसन नवाज और हुसैन नवाज को भी तलब किया गया है, जो बैरून मुल्क होने की वजह से पेश नहीं हो सके। मरियम नवाज के चचा बाशिर के साहबजादे को भी नैब ने बुला रखा है, वो भी बैरून मुल्क मुकीम है। 8 अगस्त को मरियम नवाज की दोबारा पेशी है और नैब जरा ये कहते हैं कि सवालों के तसल्ली बख्श जवाब न मिलने पर उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अब गुमान ये है कि मरियम नवाज गिरफ्तार हुई
تو ان کی مقبولیت میں کمی نہیں آئے گی بلکہ مزید اضافہ ہوگا. اور کہنے والے تو یہ کہتے ہیں کہ جن سے ایک نواز شریف نہیں سنبھالا جا رہا وہ دو نواز شریف کیسے سنبھالیں. یہ تھی وہ خبر جو میں نے 2 روز قبل بریک کی تھی اور آج اس پر عمل ہوا. مریم نواز کو گرفتار کیا گیا. نہ صرف مریم نواز بلکہ ان کے کزن یوسف عباس کو بھی گرفتار کر لیا گیا. یوسف عباس مریم کے چچا عباس شریف کے صاحبزادے ہیں. اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کی نہ کوئی پولیٹیکل سٹرینتھ ہے نہ کوئی سیاسی حیثیت ہے, وہ ایم این اے بھی نہیں ہے, وہ ایوان میں بھی نہیں بیٹھتی یعنی قومی اسمبلی کی ممبر بھی نہیں ہے, پارٹی کی ہیڈ بھی نہیں ہے, تو ان سے یہ سوال تو بنتا ہے کہ اگر مریم نواز کی سیاسی اہمیت نہیں ہے تو پھر انہیں گرفتار کیوں کیا گیا ہے. ان حالات میں جب بھارت نے مقبوضہ کشمیر کا سٹیٹس تبدیل کر دیا ہے, حکومت اور اپوزیشن کو ایک پیج پر ہونا چاہیے, دنیا کے سامنے ہمیں یکجہتی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, پوری قوم کو ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح نظر آنا چاہیے. مریم نواز کا گرفتار ہونا مجھے کسی سازش سے کم نہیں لگتا. اس سے تو لگتا ہے کہ کوئی جان بوجھ کر کشمیر کے معاملے سے عوام کی توجہ ہٹانا چاہتا ہے. ان حالات میں جب کشمیر کے علاوہ اور کوئی موضوع زیر بحث نہیں ہونا چاہیے, ہمارا فوکس کشمیر ہونا چاہیے اور سیاسی عدم استحکام تو بالکل نہیں ہونا چاہیے, بلکہ آپس سے اختلافات ختم کر کے ہم سب کو ایک نظر آنا چاہیے. تو مریم نواز کی گرفتاری کے بعد کیا یہ سب کچھ ممکن ہو سکے گا؟ تو میرا گمان یہ ہے کہ جان بوجھ کر ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ لوگ اندرونی طور پر منقسم رہیں, تقسیم رہیں, ایک نہ ہو سکے اور ہماری اس اندرونی کمزوری کا دشمن فائدہ اٹھاتا رہے. عین اس وقت جب پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں سیاسی قیادت ہم آواز ہونے کا فیصلہ کر کے اٹھتی ہے, ایک قومی سطح کی سیاسی رہنما کو گرفتار کر لینا یہ ظاہر کرتا ہے کہ نیت میں کہیں نہ کہیں خرابی ہے. کیا فرق پڑتا اگر مریم نواز کو 2-4 روز بعد گرفتار کر لیا جاتا؟ گرفتاری تو ان کی متوقع تھی, کوئی غیر متوقع تو تھی نہیں, مگر ٹائمنگ, کیا یہ ٹائمنگ درست ہے؟ مریم کر کیا رہی تھی؟ ریلیاں اور جلسے تو کر رہی تھی, کوئی تحریک تو چلا نہیں رہی تھی. اب تو ان کی ریلیوں میں بھی کشمیر کا رنگ چڑھ گیا تھا اور وہ کشمیر کے حق میں بات کر رہی تھی. پتہ نہیں کس بات کا خوف ہے کہ مریم نواز کے جلسے بھی برداشت نہ ہو سکے. ایک ایک کر کے اپوزیشن کے تمام رہنما حراست میں لے لیے گئے ہیں. اگلا نمبر کس کا ہوگا؟ احسن اقبال کا ہوگا یا کسی اور کو ہوگا؟ لیکن یہ کسے معلوم. لیکن یہ بات طے ہے کہ نون لیگ کی پوری قیادت, بلکہ میں اگر یہ کہوں کہ پوری پچھلی حکومت کو ہی اندر کرنے کا معاملہ ہے, کیونکہ ان کے جرم بہت بڑے ہیں, ناقابل معافی ہیں. لوڈ شیڈنگ ختم کر دی, امن بحال کر دیا, اس سے بڑے بڑے جرم اور کیا ہو سکتے ہیں؟ اور پھر امریکہ کی جنگ لڑنے سے انکار کی عبرتناک سزا تو کسی نہ کسی کو ملنا ہے. پروگرام میں اور بھی اہم موضوعات ہیں, دیکھتے ہائی لائٹ. یہ جو نون لیگ والے ہیں وہ جی اس کو لے آؤ, اپنا شاہد خاقان عباسی کو لے آؤ, اس کو شاہد خاقان عباسی صاحب کے پروڈکشن آرڈرز ہوئے اور انہوں نے انکار کر دیا. آپ نے بتایا ان کو. سو جتنی بھی گفتگو ہوتی رہی وہ قومی مفاد کی خاطر نہیں تھی, وہ کوئی قومی ایشوز پہ نہیں تھی. یہ اپنی چھوٹی موٹی جو ان کے مسائل ہیں نا کہ جی مجھے اس کو لے آئے, اس کو جو وہاں پہ جو ماحول ہے وہ ریفلیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ پاکستان کے جذبات کے ہیں, اور مجھے پتہ ہے جذبات. میں آپ کو اپنی اوپننگ کر کے بتاؤں, آئی واز ویری ڈس اپوائنٹڈ یس ایون ٹوڈے. دیکھیں اس اجلاس کو آپ صرف کشمیر کے لیے وقف, بالکل اس میں نہ سیاست کی ضرورت ہے نہ پوائنٹ سکورنگ کی ضرورت ہے. یہاں پر رہائی کی باتیں ہو رہی ہیں, بار بار کہہ رہے ہیں جی ان کو باہر نکالیں گے تو بات آگے چلے گی. ہر چیز پہ بیٹھے ہو رہے ہیں, شغل چل رہا ہے اجلاس میں جس قسم کا. اگر 2 سیشنز میں جو میں نے آج اور کل 2 سیشنز کی بات کر رہا ہوں, نہیں بہت اچھا ریسپانس ہے. لیکن کل کا جو جوائنٹ اسمبلی کا جو جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن ہوا تھا کل, تو مجھے تھوڑی بہت تشویش لاحق ہو گئی کہ اللہ خیر کرے جو جس طرح معاملات چل رہے ہیں. تو میری تو تھوڑا بہت تھا کہ شاید یہ معاملہ اس طرح ہی چلتا رہے اپوزیشن اور حکومت کے درمیان. لیکن بہرحال کشمیر ایک ایسا ایشو ہے کہ ہم سب اس پہ ایک ساتھ ہی ہیں, یکجا ہیں. اسپیکر, ابھی ہم نوز لابی میں بیٹھے تھے اور ٹی وی پہ آ رہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کیا گیا. ایک اپوزیشن لیڈر کو. جو پاکستان نے رد عمل کے طور پر اقدامات اٹھائیں, یہ کیسے ہیں, ان کا کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں, یہ کچھ احتجاج تو کرنا ہے نا,
اور غصے کا اظہار بھی کرنا ہے، تو اور غم کی جو کیفیت ہے اس کو بھی آپ نے زبان دینی ہے. تو اس لیے یہ جو جتنے بھی اقدامات ہیں یہ سمبولک اقدامات ہیں. اور اب کچھ عام خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. امریکہ نے کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے کشمیر کا اسٹیٹس ختم کیے جانے کے فیصلے کے وسیع مضمرات ہوں گے. خطے میں عدم استحکام بڑھ سکتا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ جموں کشمیر کی جغرافیائی حیثیت اور انتظامی امور سے متعلق بھارت کی قانون سازی کا بغور جائزہ لیا جا رہا ہے. انفرادی حقوق کا احترام کیا جائے، قانونی طریقہ کار پر عمل کیا جائے، جو لوگ متاثر ہوئے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. لوگوں کی گرفتاریوں اور مسلسل پابندیوں کی اطلاعات پر امریکہ کی تشویش برقرار ہے. امریکہ تمام فریقین پر زور دیتا ہے کہ پرسکون رہیں اور صبر و تحمل سے کام لیں. امریکی محکمہ خارجہ نے مزید کہا کہ تمام فریق لائن اپ کنٹرول پر امن و استحکام برقرار رکھے اور دہشت گردی کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں. کشمیر سمیت تمام مسائل پر پاکستان اور بھارت کے درمیان براہ راست مذاکرات کی حمایت جاری رکھیں گے. اور قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں کے بعد تجارت بند ہونے سے پاکستان اور بھارت کے درمیان $2 ارب کی تجارت بند ہو گئی. اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کی سفارتی سرگرمیوں کو محدود کرنے سمیت دونوں ممالک کے درمیان جو اعلیٰ سطح سفارتی رابطے ہیں ان کو بھی کم ترین سطح پر لایا جائے گا. ڈپٹی ہائی کمیشن انتظامی امور کی نگران ہوں گی جبکہ ان کی نقل و حرکت بھی محدود ہوگی. واگا بارڈر کو مکمل طور پر بند نہیں کیا جائے گا. پاکستان اور بھارت کے درمیان دوستی بس بدستور چلتی رہے گی. کرتارپور راہداری منصوبہ جس کا رواں سال اکتوبر میں سنگ بنیاد رکھا جانا تھا اس کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ خطرے میں پڑ گیا ہے. الیکشن کمیشن نے پی ایم ایل این کے انٹرا پارٹی انتخابات کے خلاف درخواستیں مسترد کر دی. چیف الیکشن کمشنر جسٹس ریٹائرڈ سردار رضا کی سربراہی میں الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کے انٹرا پارٹی انتخابات کے خلاف 3 الگ درخواستوں کی سماعت کی. نون لیگ کے مرکزی انتخابات کے خلاف لیگی رہنما شجاع الرحمان ملک جبکہ مسلم لیگ نون بلوچستان کے انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف اصغر مری اور اشرف ساگر نے درخواستیں دائر کی تھی. درخواست گزاروں کا موقف تھا کئی برس سے مسلم لیگ نون کی جنرل باڈی کا اجلاس نہیں ہوا جبکہ انتخابات میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا وقت بھی انتہائی کم تھا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد مسلم لیگ نون کے انٹرا پارٹی انتخابات کے خلاف تمام درخواستیں خارج کر دی. اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز کی گرفتاری کے حوالے سے. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ لڑنا ہے تو مردوں سے لڑیں. بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں مریم نواز کی گرفتاری کا معاملہ اٹھایا تو اس پر ایک ہنگامہ برپا ہو گیا. اپوزیشن نے ایوان کا بائیکاٹ کیا اور شیم شیم کے نعرے لگائے. بلاول بھٹو نے ایوان میں تقریر کی اس سے پہلے اور بلاول بھٹو نے کیا کہا. اسپیکر ابھی ہم نوز لابی میں بیٹھے تھے اور ٹی وی پہ آ رہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو گرفتار کیا گیا. ایک اپوزیشن لیڈر کو، ایک اپوزیشن ممبران کو، ایک خواتین کو اس حکومت نے اریسٹ کیا ہے. جناب اسپیکر، میرے خاندان اس ملک میں نسلوں سے سیاست کر رہا ہے. ہم نے سب کچھ دیکھا ہے. ظالم عامر ضیاء نے، شاید ظالم عامر ضیاء وہ واحد عامر تھا جو اس ملک میں اپنے سیاسی مخالفین کے عہدے کے پیچھے پڑتے تھے. اور پھر سے یہ نیا عامرانہ نیا پاکستان میں ہم پہلی دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں. مردوں سے لڑے. اس الفاظ کو نکالا جائے، ایوان کی کارروائی سے نکالا جائے. اس کو تاریخ یاد رکھے گا کہ عمران خان جو کہ انصاف کا بات کرتا تھا، جو انصاف کی بات کرتا تھا، جو اس ملک کے نوجوانوں کو کہتا تھا کہ میں انصاف کروں گا، میں سب کو موقع دوں گا، اس نیا پاکستان میں کوئی کنوکشن کے بغیر آج آپ نے مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کیا ہے. اس بات میں میں خاموشی، نعرے بازی بالکل برداشت نہیں کی جائے گی. کوئی نعرے بازی یہاں پہ نہ لگائے. بلاول بھٹو نے مریم نواز کی گرفتاری پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے ایوان کا بائیکاٹ کیا تو حکومت کی طرف سے مراد سعید کو جوش آیا. انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر اور باہر دونوں جگہ پر اس کا اظہار خیال کیا.
पाकिस्तानी कौम के पैसे के ऊपर जो आपके अब्बू ने लूटा था, उसके ऊपर के पैसे के ऊपर जो आपके अब्बू जी ने, मेरे दोस्तों, इस किस्म की जबान इस्तेमाल की गई है कि हम, मेरे दोस्तों, इस किस्म की जबान इस्तेमाल की गई है कि हम इनको बताना चाहते हैं कि अगर आपके करप्शन का एहतिसाब हो रहा है, आप रंगे हाथों पकड़े जाते हो, फेक अकाउंट्स में फालूदे वाला, समोसे वाला, रेड़े वाला, उनके अकाउंट से अरबा रुपए बरामद होते हैं, और जब पूछा जाता है कि पैसा कहां से आया, तो जब हम तहकीकात करते हैं तो कंट्रैक्ट्स का पैसा जो कौम के ऊपर लगना था वो आपके अब्बू ने अपने अकाउंट्स में छुपाया, फेक अकाउंट्स में छुपाया, जिसके ऊपर आपकी तरबियत हुई। इनको शर्म आनी चाहिए। और दूसरी बात, किसके ऊपर गैरत कर रहे थे? उसके ऊपर गैरत कर रहे थे जिसके वालिद ने इसकी वालदा की तस्वीरें बैंक की थी। किस किस्म की तस्वीरें और घटिया नारे इनके खिलाफ लगाए थे, किस तरह की कैंपेन मोहतरमा के खिलाफ की थी। आज उसके ऊपर गैरत, लेकिन गैरत किस बात पे? गैरत इस बात पे कि जालसाजी में पहले पकड़ी गई और अब तहकीकात हो रही थी करप्शन के पैसे का। कभी किसी नाम से उनकी कमियां बरामद होती है और उसके ऊपर गैरत कर रहे थे, जिसने कहा था कि लंदन तो क्या, पाकिस्तान में मेरी कोई जायदाद नहीं है, मैं तो अपने अब्बू के साथ रहती हूँ। और फिर सबने देखा कि एक एक करके तमाम सबूत सामने आते गए। फिर अभी जो उन्होंने बयान क्या दिया कि मुझे क्या पता, मुझे तो कॉफी पिलाओ, मेरे दादा को पता होगा जो कि फोत हो चुके हैं। मेरे पाकिस्तानियों, बिलावल भुट्टो को तो गुस्सा आया था मरियम नवाज की गिरफ्तारी पर, उन्होंने रिएक्ट किया, लेकिन मुराद सईद को गुस्सा आया इस बात पर कि बिलावल भुट्टो ने मरियम के हक में रिएक्ट क्यों किया। इसके बाद जब वो बाहर आए तो मुस्लिम लीग नून के अरकान और पीटीआई के अरकान में आपस में हाथापाई हुई। आप देख रहे हैं, फुटेज भी हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह अरकान एक दूसरे के आमने सामने आए, और इतलात ये है कि बाद अरकान के कपड़े भी फट गए। मसला ये था कि कौन मीडिया से पहले बात करे, लेकिन हुकूमत जीत गई और मुराद सईद साहब बाहर आए और तकरीर करके चलते बने। इसके बाद स्पीकर, इससे पहले बल्कि स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया था। ये उसके बाद की फुटेज है जो आप देख रहे हैं, और उसमें भी आप देख रहे हैं किस तरह अरकान आमने सामने रिएक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे और भी हम मौज़ूआत पर आपके साथ बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफ राय और मैं इफ्तिखार काज़ी। ब्रेक के बाद हाजिर खिदमत है। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, उस पर बहुत बातें हो रही हैं। इजलास के बाद भी हुक्मरान जमात और अपोजिशन एक दूसरे से गिले शिकवे करते हुए दिखाई देते हैं। शफकत महमूद गुफ्तगू कर रहे हैं, वॉच दिस। आसिफ जरदारी को ले आओ, ये जो नून लीग वाले हैं वो जी उसको ले आओ, अपना शाहिद खाकान अब्बासी को ले आओ, उसको शाहिद खाकान अब्बासी साहब के प्रोडक्शन ऑर्डर्स हुए और उन्होंने इनकार कर दिया। आपने बताया इनको। सो जितनी भी गुफ्तगू होती रही वो कौमी मफाद की खातिर नहीं थी, वो कोई कौमी इशूज पे नहीं थे। ये अपनी छोटी मोटी जो इनके मसाइल है ना कि जी मुझे उसको लाया है उसको, ये तो इनका एटीट्यूड था। इनको कोई परवाह नहीं थी कि कौमी मफाद क्या है, इनको कोई परवाह नहीं थी कि, मतलब है कि इन्होंने ब्लैकमेल करने की कोशिश की। इन्होंने कहा, और ब्लैकमेल किस बात की? सिर्फ उन लोगों पे जिन पे शदीद करप्शन के इल्ज़ाम है कि जी जब तक वो हाउस में नहीं आएंगे हम आपके वजीर आजम को तकरीर नहीं कर रहे। ये बिल्कुल गलत है। अच्छा, उसके बाद आप गलत कह लें, मुझे मेरी कह लें, फिर आप कह लें गलत, क्योंकि मैं उस सारी नेगोशिएशन में मौजूद था। फिर जब ये सारी बातें हुई, फिर मतलब अजीब अजीब किस्म के डिमांड और भी आने शुरू हो गए। लेकिन हमने कहा कि ये आज ऐसा मौका है, उसके अंदर हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर, ये रोल हो गया वहां तक कि प्राइम मिनिस्टर अपनी तकरीर करें। ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर ने जो तकरीर की वो एक आउटस्टैंडिंग स्पीच थी। उन्होंने ये शो किया, नहीं आप ठीक है आप लगे रहे कोई बात नहीं, लेकिन उनकी तकरीर में उन्होंने शो किया कि एक रेसिस्ट रजीम, और उन्होंने ये भी शो किया कि ये क्योंकि एक रेसिस्ट एक तबका है हिंदुस्तान में, कहते थे अल्लाह करे जीत जाए।
ایک تو یار آپ سے صبر نہیں ہوتا میرا خیال ہے. آپ سیاست میں کتنی دیر منسٹر صاحب کتنی دیر سیاست میں ہو گئی آپ کو مطلب ہے کہ برداشت کا کوئی مادہ نہیں. آپ کا مادہ خراب ہو گیا, مجھے تو یہ حیرت ہے. میں بتا رہا ہوں نا. سو بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے کوئی قومی یکجہتی نہیں کی. پہلے انہوں نے کوشش کی, اس کے بعد پرائم منسٹر جو تقریر کی انہوں نے ایک لفظ ان کے بارے میں نہیں کہا جو انہوں نے لوٹ مار کی ہوئی ہے اور چور بازاری کا جو بازار گرم تھا اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی. انہوں نے یہ کہا کہ یہ ایک ریسسٹ رجیم تھی. قائد اعظم نے اس کو ریکگنائز کیا کہ یہ ریسسٹ لوگ ہیں, یہ مسلمانوں کو نہیں رہنے دیں گے, اس لیے انہوں نے ایک علیحدہ ملک کیا, اور اس ساری ان کی یہ نہج تھی اور اس بات پہ کی تھی. سو مقصد یہ ہے کہ ان کا, اب میں کیا کہوں کہ ان کا جو کہ جی قومی ہم پتہ نہیں کیا حب الوطنی اور یہ وہ کوئی حب الوطنی وغیرہ نہیں ہے, صرف اپنی پیسے بچانے کی. اور ان سب لوگوں دیکھیں ایک مشورہ ہے, حکمران جماعت کو چاہیے کہ یا تو پوری اپوزیشن جماعت باجماعت اندر کر دے, یا پھر کسی آرڈیننس کے ذریعے اپوزیشن کی ایوان میں شرکت کو غیر آئینی قرار دیا جائے. نہ ہوگا باس نہ بجے گی بانسری. اس سے حکمران جماعت کی یہ خواہش بھی پوری ہو جائے گی کہ سنجیاں ہو جن گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے. پرانی سیاسی جماعتوں کو تو اپوزیشن کے ساتھ گزارا کرنے کی عادت ہے, لیکن ہر بہو تو ایک جیسی نہیں ہوتی جو سسرال والوں کے ساتھ گزارا کر سکے اور ساس اور نند کو برداشت کر سکے, تو اس کے لیے الگ ہو جانا ہی بہتر ہے. اب جو حکومت میں ہے طاقت بھی ان کے پاس ہے, اس لیے جن کو یہ جھوٹا کہیں وہ جھوٹا, جس کو یہ محب وطن نہ مانے وہ غدار, یعنی جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. دعویٰ یہ ہے کہ جمہوری طریقے سے منتخب ہو کر آئے ہیں اور کوئی سلیکٹڈ کہہ دے تو لڑنے آ جاتے ہیں, لیکن جمہوری روایات پر عمل کرنے سے مکمل انکاری ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ جمہوری ہیں اور جمہوری طریقے سے آئے ہیں, لیکن جو کنڈکٹ ہے اس سے لگتا ہے کہ جمہوری طریقے سے نہیں آئے. تو جمہوریت کو نہیں مانتے تو کوئی شکوہ نہیں, لیکن اپنے علاوہ سب کو غلط سمجھنا اور انہیں ڈی گریڈ کرنا یہ بھی درست نہیں ہے. جو بڑی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں, جو حکومت ہوتی ہے, وہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلتی ہے اور اسے سپیس دیتی ہے, کیونکہ اپوزیشن کمزور ہوتی ہے. تو سیاسی عمل سیاسی جماعتوں کی وجہ سے چلتا ہے, کسی ایک سیاسی جماعت سے نہیں چلتا. تو دوسروں کو اظہار رائے کا حق دینا, ان کی سننا, اپنی سنانا, یہی جمہوریت کا حسن ہے. وزیر امان شامی صاحب تجزیہ دے رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے جو پاکستان نے پالیسی دی اور اپنا رد عمل دیا, اسی پر بات کر رہے ہیں. سینئر جرنلسٹ ہے جناب وزیر امان شامی صاحب. جو پاکستان نے رد عمل کے طور پر اقدامات اٹھائے یہ کیسے ہیں, ان کا کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں یہ کچھ احتجاج تو کرنا ہے نا, اور غصے کا اظہار بھی کرنا ہے, تو اور غم کی جو کیفیت ہے اس کو بھی آپ نے زبان دینی ہے. تو اس لیے یہ جو جتنے بھی اقدامات ہیں یہ سمبولک اقدامات ہیں, علامتی, اور اس سے ایک میسج جائے گا کشمیریوں کو بھی اور پوری دنیا کو بھی کہ پاکستان جو ہے ان کے دکھ اور سکھ میں شریک ہے. یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے آپ کسی کوئی اگر بیمار ہو آپ کا عزیز تو آپ اس کی مداج پرسی کو جاتے ہیں, اگر کوئی انتقال کر جائے تو آپ اس عیادت کے لیے تعزیت کے لیے آتے ہیں. تو اس سے یہ جو ہے وہ کوئی دکھ کا ازالہ نہیں ہوتا یا نقصان کا ازالہ نہیں ہوتا. میسج تو پہنچتا ہے نا, میسج پہنچتا ہے, کنسول کرتے ہیں اپن کو, ان کے دکھ میں شریک ہوتے ہیں. تو جتنے یہ اقدامات ہیں یہ نفسیاتی اقدامات ہیں, یہ سیاسی اقدامات ہیں, یہ علامتی اقدامات ہیں. یہ ایک میسج دے رہے ہیں کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اور ساتھ ہی وزیر اعظم نے جو اعلامیہ جاری ہوا ہے آج کی اس ملاقات کا, میٹنگ کا, اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ مسلح افواج کو چوکنا اور چوکس رہنے کی ہدایت کر دی 24 گھنٹے, اور کچھ اطلاعات ہیں کہ ایل او سی پر مزید نفری بڑھائی جائے گی کیونکہ خدشہ ہے کہ بھارت کچھ گڑبڑ کر سکتا ہے ان علاقوں میں. دیکھیں بھارت تو کچھ بھی کر سکتا ہے, لیکن جنگ جو ہے وہ مسئلے کا حل نہیں ہے, اور پاکستان کو حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی نوبت جو ہے وہ مسلح جھڑ. دیکھیں جنگوں سے نہیں ڈرنا چاہیے. جو ملک جنگوں سے ڈرتے ہیں, جنگوں سے بھاگتے ہیں,
ان پر جنگیں مسلط کر دی جاتی ہیں۔ دو ایٹمی طاقتوں میں جنگ سے ہمیں نہیں دنیا کو ڈرنا چاہیے اور یہ ڈر قائم رہنا چاہیے۔ بھارت ہمیں جنگ سے ڈرا رہا ہے اور اگر ہم اس سے بچنے کی کوشش کرتے رہیں گے تو پھر دنیا کو کیا پڑی ہے کہ اس معاملے میں کودے، جب دنیا کو یہ پتا ہے کہ پاکستان خود ہی جنگ سے ایوائڈ کر رہا ہے۔ بھارت نے کشمیر کا سٹیٹس اس لیے تبدیل کیا کہ یا تو وہ ہم سے جنگ چاہتا ہے یا اسے پتا ہے کہ پھر ہم جنگ کے قابل نہیں ہیں۔ 27 فروری اگر آپ کو یاد ہوگا جب بھارت نے حملہ کیا تھا تو ہم نے زبردست جواب دیا تھا۔ اس کے بعد ہم نے یہ ظاہر کیا کہ ہم بہت کچھ کر سکتے تھے لیکن ہم نے نہیں کیا۔ اسی کو بھارت نے ہماری بزدلی سے تعبیر کر لیا ہے۔ جو ہاتھ آئے دشمن کو زندہ چھوڑ دے، دشمن اس پر دوبارہ حملہ نہ کرے، یہ ممکن ہی نہیں۔ بھارت نے پاکستان کی شرافت کو ہچکچاہٹ سے تعبیر کیا ہے، اسی لیے وہ اتنا بڑا کام کر گیا ہے۔ کشمیر کے سٹیٹس کو تبدیل کرنے پر ہم نے جو ریئیکشن دیا وہ اس سے کئی چھوٹے معاملات پر ہم پہلے بھی دے چکے ہیں، تجارت بھی بند کر چکے ہیں، سفیر بھی نکال چکے ہیں۔ ہم سے زیادہ تو بھارت کو ڈر ہونا چاہیے کہ پاکستان کہیں کشمیر کے مسئلے کو بنیاد بنا کر حملہ نہ کر دے، اور ہم یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ہم جنگ سے بچنا چاہتے ہیں تو یہ کمزوری کا تاثر ہے۔ فواد چودھری گفتگو کر رہے ہیں کاشف عباسی کے ساتھ اور کاشف عباسی کے کنسرن کے ساتھ گفتگو کا جواب دے رہے ہیں فواد چودھری۔ جو وہاں پہ جو ماحول ہے وہ ریفلیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ پاکستان کے جذبات کے ہیں، اور مجھے پتہ ہے جذبات۔ میں آپ کو اپنی اوپننگ کر کے بتاؤں، I was very disappointed, yes, even today. دیکھیں اس اجلاس کو آپ صرف کشمیر کے لیے وقف، بالکل اس میں نہ سیاست کی ضرورت ہے نہ پوائنٹ سکورنگ کی ضرورت ہے۔ یہاں پر رہائی کی باتیں ہو رہی ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں جی ان کو باہر نکالیں گے تو بات آگے چلے گی، ہر چیز پہ بیٹھے ہو رہے ہیں، شغل چل رہا ہے اجلاس میں جس قسم کا۔ اگر دو سیشنز میں جو میں نے آج اور کل 2 سیشنز کی بات کر رہا ہوں، مجھے لگا کہ جس طرح یہ جتنا سیریس ایشو شاید ہمیں زیادہ سیریس لگ رہا ہے، اتنا سیریس لوگوں کو لگ نہیں رہا ہے ویسے۔ اور ڈسکنیکٹ ظاہر ہوتا ہے پارلیمنٹ کا لوگوں سے، جو ہمارے لوگوں کے جذبات ہیں وہ کیا ہے اور پارلیمنٹیرینز کے جو جذبات ہیں وہ کیا ہیں۔ لیکن ایون آپ کی تقریروں میں کرپشن کے ذکر وغیرہ وغیرہ یہ اس کی بھی ضرورت نہیں تھی، اس کے لیے بھی بہت دن پڑے ہوئے ہیں۔ میں نے تو آج دونوں کو کہا ہے کہ کچھ بھی رامو اوکھیاں سن، کچھ گل وچ غمدہ توک بھی سی، کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی۔ آج کا دن ویسے شہزاد اکبر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی کرپشن پر، ضرورت تھی اس کی آج؟ بہتر تھا نہ کرتے۔ مجھے سمجھ آتا ہے where is that decision making، وہ فیصلہ کرنا کس نے کرنا کہ یہ، اگر زرداری صاحب کے الفاظ بورو کروں، ایکچولی پاکستان کے بہت بڑے ایشوز میں سے جو تاریخ میں گزرے ہیں سانیہ 71 کا، یہ بڑا ایشو ہے۔ وہ کہ زیادہ چینج نہیں ہوئی بٹ پرسپشن وائز کشمیریوں کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے آج یہ جو ہندوستان نے اسٹیپ کیا۔ It wasn't reflecting in the session۔ دیکھیں ہم تاریخ کے اس موڑ پر کھڑے ہیں جہاں ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ دشمن ہم پر جنگ مسلط کیے کھڑا ہوا ہے، ہم بھاگ نہیں سکتے، لیکن ہم آج بھی لوگوں کو تقسیم کرنے میں مصروف ہیں۔ تو پھر یہ کہنا پڑتا ہے کہ جان بوجھ کر لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف پارلیمنٹ میں حکومت اور اپوزیشن یکجان اور یک آواز ہونے چاہیے، وہاں بھی ہمیں تقسیم نظر آتی ہے۔ کرپشن کی قسط سیریل میں بھی کوئی وقفہ نہیں ہے۔ اب آپ نے پنجاب کی ایک بہت بڑی جماعت ہے مسلم لیگ نون، اس کا ووٹ بینک ہے، ان کے آپ جلد سے دیکھیں تو ان کی نائب صدر مریم نواز کو جو کہ ایمرجنگ لیڈر ہے اور اس وقت وہ عوام میں بھرپور مقبول ہے، چاہے آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ انہیں اٹھا کر اندر ڈال دیا جاتا ہے۔ ان کے جلسوں میں جو لاکھوں لوگ شریک ہو رہے تھے تو ان کے دلوں پہ کیا گزری ہوگی کہ ان کی لیڈر کو پکڑ لیا گیا، تو کیا یہ لوگوں کو مزید ڈیوائیڈ نہیں کرے گا؟ مسلم لیگ نون کا ووٹر اور سپورٹر جسے اس وقت ملک کے وزیر اعظم یعنی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، وہ کھڑا ہوگا؟ وہ تو یہ سوچے گا کہ ان کی لیڈر کو آواز دبانے کے لیے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کیا اس سے معاشرے میں ڈویژن نہیں بڑھے گی، تقسیم نہیں ہوگی، سیاسی عدم استحکام اور نہیں بڑھے گا، ریئیکشن نہیں آئے گا؟ تو مریم نواز کی گرفتاری کو لوگ انتقامی کارروائی سمجھیں گے، انہیں آپ کیسے سمجھائیں گے؟ یہ وقت سمجھانے کا ہے ہی نہیں بلکہ ایک ساتھ کھڑے ہونے کا ہے۔ اسی وجہ سے تو کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو احتساب اور گرفتاریوں کے نام پر قوم کو تقسیم کیا جا رہا ہے، اس سے قوم کی کوئی خدمت نہیں ہو رہی۔ قومی خزانے سے اربوں لوٹنے کے الزام سے شروع ہو کر
ایک شوگر مل کی ٹی ٹی کا حساب نہ دینے پر لوگوں کو پکڑیں گے تو لوگ نہیں مانیں گے. یہ تو ان قوتوں کے سوچنے کا کام ہے جو اس ملک کے سٹیک ہولڈر ہیں, جنہوں نے ہمیشہ ملک کو تقسیم ہونے سے بچانے کے لیے اپنی جانیں قربان کی. آج ان کی آنکھوں کے سامنے تقسیم در تقسیم کا عمل ہو رہا ہے تو کیوں؟ یہاں پہ لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کل ہم نے خصوصی گفتگو کی تھی بہت سی جرنلسٹ اور تجزیہ کار جناب سجاد میر صاحب سے. وہ گفتگو ہم آپ کو دکھا نہیں سکے تھے, پارلیمنٹ کا مشترکہ سیشن جو چل رہا تھا تو اس کی وجہ سے وہ گفتگو کا حصہ آپ کو دکھانے سے ہم رہ گئے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ملکی سیاسی معاملات پر گفتگو کریں گے جناب سجاد میر صاحب سے. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں افتخار کاظمی. بریک کے بعد حاضر ہیں اور پروگرام کے اس حصے میں آپ کی ملاقات کرائیں گے. بہت سیریس جرنلسٹ ہیں, اینکر پرسن ہیں, پولیٹیکل کمنٹیٹر ہیں, بہت سینئر ایڈیٹر بھی رہے ہیں بہت سے اخبارات کے اندر. ان سے بات کریں گے. سجاد میر صاحب آج موجود ہے. ویلکم سجاد میر صاحب. یہ بتائیے گا سجاد میر صاحب کے سینٹ کے حالیہ الیکشن ہم نے دیکھ لیے اور یہ دیکھ لیا کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنا امیدوار کامیاب نہیں کرا سکتی, اپوزیشن کے پاس بہت سے ووٹ تھے. اس کے علاوہ حکومت کو اگست میں استعفیٰ دینے کے لیے مطالبہ کیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان کی جانب سے. اب اگر اگست شروع ہو گیا ہے اور اگست میں حکومت یہ تو نہیں لگتا کہ وہ کہیں جا رہی ہے اور مولانا کے مطالبے پر استعفیٰ دے دے گی, تو کیا اکتوبر میں مولانا فضل الرحمان اسلام آباد کی طرف مارچ کر سکتے ہیں؟ اور اگر وہ اسلام آباد کی طرف جائیں گے تو ان کی جو پولیٹیکل سٹرینتھ ہے وہ کتنی ہے کہ وہ حکومت کو ٹف ٹائم دے سکیں؟ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں. مثلا طاہر القادری تھے, اب وہ ایک سیٹ نہیں جیت سکتے تھے لیکن ان کے پیچھے اپنا ایک تو کیڈر تھا, وہ ایک ان کی طاقت تھی, وہ لوگوں کو اکٹھا کر سکتے تھے, لا سکتے تھے, بٹا سکتے تھے, کیپٹیو آڈینس کہہ لیں لیکن وہ تھی ان کے پاس. مولانا فضل الرحمان کے پاس مدرسوں کی ایک بہت بڑی طاقت ہے. غالباً یہ بلا شرکت غیر جو ہے دیوبند کے مدرسوں کے جو ہے لیڈر ہیں, سب سے بڑے لیڈر ہیں, یعنی عالم اور بھی بہت بڑے ہوں گے, یہ ان کے لیڈر ہیں. ان کو انہوں نے یقین دلایا ہوا ہے کہ تمہیں بچانے کے لیے اور تمہارے مدرسوں کے تحفظ کے لیے سب سے آگے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا تعلق جس علاقے سے ہے وہ ایک چھوٹا سا نیم قبائلی اور نیم فیوڈل علاقہ ہے. وہ اتنا مضبوط کانسٹیٹوئنسی ہوتی ہے ان علاقوں کی کہ بھٹو صاحب جب 70 میں الیکشن لڑا تھا تو ہر سیٹ پہ جیت گئے تھے 3 سیٹوں پہ, لیکن جس سیٹ پہ ہارے تھے وہ یہی سیٹ تھی جو مولانا فضل الرحمان کے والد مفتی محمود تھے, ان سے وہ ہار گئے تھے. تو چنانچہ ان کی ایک ایسی اسٹرینتھ ہے جو ٹریڈیشنل اسٹرینتھ ہے, ان کو انہوں نے ماڈرن طریقے سے موبلائز کر رکھا ہے, اور وہی سٹائل بالکل کہ آپ کے لوگ آپ کے کہنے پر آپ کے حکم پر اکٹھے ہو جاتے ہیں. مثال کے طور کراچی میں ان کی ایک بار انہوں نے شو آپ پاور کیا تھا, وہاں جلسہ کیا تھا, تو اس زمانے میں جلسہ عمران خان کے جلسے سے بڑا تھا. کیوں؟ انہوں نے پورے سندھ کے مدرسوں میں لوگوں کو اکٹھا کیا اور انہوں نے پوٹلیاں باندھی جس میں کوئی پراٹھا اور اچار رکھ کے وہ اپنا کھانا بھی ساتھ لے آئے تھے, اور کوئی کرسیاں ان کو ضرورت نہیں پڑتی لگانے کی. لوگ زمین پہ بیٹھ جاتے ہیں, دری بچانے کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ اپنی چادر جو کندھے پہ ڈالی ہوتی ہے وہ بچا کے بیٹھ جاتے ہیں اور ساری بات سنتے ہیں. یہ طاقت تو مولانا فضل الرحمان کی ہے. لیکن یہ بتائیں سجاد صاحب کہ اپوزیشن جو ہے اس میں مسلم لیگ نون ہے, پیپلز پارٹی ہے, اور بھی جماعتیں ہیں, یہ بھی حال ہی میں سینٹ کا الیکشن بھی ہاری ہیں, یعنی چیئرمین سینٹ کو نہیں ہٹا سکی. تو اب آپ یہ بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو کال دی ہوئی ہے اور لگتا ہے اکتوبر میں وہ جائے گا اسلام آباد, تو کیا اپوزیشن اس میں پوری شدت سے ان کا ساتھ دے گی مولانا فضل الرحمان کا, اور پھر حکومت کا اس کے حوالے سے کیا ریئیکشن ہو سکتا ہے, حکومت کیا کرے گی؟ ان کے ساتھ جو مین سٹریم پارٹیز ہیں, جو بہت بڑی پارٹیاں ہیں, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون, لیکن ان کے کارکن الیکشن کے دنوں میں تو نکلتے ہیں عام ریلیوں پہ, ان کے کہنے پر, ان کی آواز پر, ان کی پکار پر نکلنا ابھی ہمارے ہاں ٹریڈیشن نہیں بنی ہوئی. پیپلز پارٹی کی نہیں ہے. بھٹو کا پھانسی لگ گئی تھی تو کوئی اس طرح کا مظاہرہ جو بڑا آرگنائز اور نظر آ جائے کہ ہوگا, وہ نہیں ہوا تھا. ہاں بے نظیر کے ثانیہ شہادت پر بالکل کراچی اور سندھ بالکل جام ہو کے رہ گیا تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ صورتحال تھی. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ پارٹیاں
तरीके से अपनी बात बनवाना भी चाहती हैं और ये कहना चाहती हैं कि हम आहिस्ता आहिस्ता बहुत सी कोऑपरेटिव अंदाज में आगे बढ़ने को तैयार हैं और मौलाना फजल रहमान के पास कोई ऑप्शन नहीं है। खाम का दुश्मन बनाया हुआ था इमरान खान ने इलेक्शन से पहले इन्हें, और अब जबकि वो इलेक्शन हार भी गए हैं, ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी में हारे हैं जहां हारना ज़रा मुश्किल हुआ करता है। मैंने बताया ना, भुट्टो साहब नहीं जीत सके थे और तो और है, तो अब ये कैसे हारते, लेकिन जो हार गए हैं वो आराम से बैठने वाले नहीं हैं। वो यही चाहते हैं कि कम से कम एहसास हो कि उनकी ताकत क्या है और वो अपनी ताकत का मुजाहरा करेंगे। अब नज़र आ रहा है हुकूमत के लहजे से, बातों से, उनकी गुफ्तगुओं से, उनके बयानात से कि कुछ घबराए हुए हैं। उन्हें नज़र आ रहा ना कि यही वो ताकत है जो एक तरह का मजा, अगर ये आ जाए 1,00,000-1.5 लाख लोग लेकर, तो उसे तो यही 15-20 लाख ही लोग गिना जाएगा और इस्लामाबाद में तो एक फसाद पैदा हो जाएगा। और अगर आप नाकाबंदी करें, कंटेनर खड़े करें, तो ऐसी सिचुएशन होगी जो आधा मुल्क को जाम करके रख सकती है। तो इसलिए इनकी, मैं न्यू सेंस रैली तो नहीं कहता, इनकी पॉलिटिकल फोर्स ऐसी है जो हुकूमत के लिए परेशानी का बायस बन सकती है। ठीक है, ये भी बताइएगा सजाद साहब कि अगर गवर्नमेंट की कारकर्दगी देखें, क्योंकि आवाम का तो बराह रास्त ताल्लुक हुकूमत से है, तो मईशत, महंगाई और अपोजिशन, इन तीनों में से हुकूमत को सबसे बड़ा चैलेंज कौन सा है? और अपोजिशन कह रही है कि जी जो एहतसाब हो रहा है ये क्रॉस दी बोर्ड नहीं हो रहा, हुकूमत कह रही है कि हमारा पूरा फोकस एहतसाब पे है और अभी हमने कई और लोग पकड़ने हैं। तो क्या ये एहतसाब ट्रांसपेरेंट है? तो फिर अपोजिशन शोर क्यों मचा रही है? इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज मौजूदा हुकूमत को ये है कि महंगाई बढ़ती जा रही है, गुर्बत बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, लोगों के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, इंतजामी मशीनरी जो है वो काम नहीं कर रही, वो डर रही है। इंसाफ का एक ऐसा सिस्टम यहाँ चल रहा है कि लोगों को उस पर एतबार नहीं, वो समझते हैं ये इंतकाम का सिस्टम है। कोई चीज़ जो है वो जमहूरी पैमानों से काबिल कबूल नज़र नहीं आती। ऐसी सूरत में अगर कुछ अवाम ना भी बोलें तो कितना अर्सा चुप रहेंगे, कब तक वो इस खामोशी के साथ आगे बढ़ते रहेंगे? ये चीज़ें आपको कुछ हासिल नहीं कर सकती कि आपने जलसा किया था बहुत ज़ोरदार वहाँ अमेरिका में, किया होगा जलसा अपने अमेरिका में, अमेरिका के लोगों से फिर आप बात कर लें। जो एक्सपेक्टेट्स होते हैं ना, ये तारकीन वतन, इनका अपना मजाज है। ये एक ज़माने में ये ज़रा लिबरल इंडिपेंडेंट एक और स्टांस लेते हैं, जो ट्रेडिशनल स्टांस होता है कंजर्वेटिव, उससे हटते हैं। जो सारे पीपल्स पार्टी के हक में, टका के पीपल्स पार्टी के हक में, यानी कौम चीखती थी कि क्या हो गया तुम लोगों को, पाकिस्तान में हम पीपल्स पार्टी को एक तरह का ख़त्म कर रहे हैं, और पंजाब में तो बिल्कुल सिमट रही है, लेकिन वहाँ पाकिस्तानी हक में थे। अब वो सारे के सारे हो सकता है तहरीक इंसाफ के हक में हो, लेकिन उनका तहरीक इंसाफ के हक में होना इमरान खान को कोई बहुत कुछ, वो हक में होंगे, पैसे नहीं भेजेंगे। ये जो तारकीन वतन है, कितने पैसे भेजे आपने? डैम फंड का आपने चर्चा किया, शोर मचाया, ये किया। डैम फंड में जितने पैसे आए हैं उसमें से सिर्फ 1 अरब जो है वो तारकीन वतन ने भेजा है। ये तारकीन वतन बात ज़्यादा करते हैं, काम जिस दिन पाकिस्तान के तारकीन वतन जो है वो सचमुच पाकिस्तान की खिदमत पर तुल गए, उस तरह जिस तरह चीन के तारकीन वतन ने की है या जिस तरह इंडिया के तारकीन वतन ने की है, उस वक्त पाकिस्तान के मुकद्दर बदल जाएगा। अभी वो वक्त नहीं आया, मैं यही कह सकते हैं। ठीक है, बड़ा वैलिड पॉइंट है। मगर ये बताए कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी दोनों जेल में हैं, अब इनका पॉलिटिकल फ्यूचर आपको क्या दिखाई देता है? क्या अभी इनका पॉलिटिकल फ्यूचर बाकी है या कहानी खत्म हो गई? देखिए, ये आर्जी तौर पे तो ज़ाहिर है कि वो जेल में है, और आर्जी तौर पे जब कोई इस तरह जेल में होता है तो आमरीत के ज़माने में तो शायद उस पर कुछ असर पड़ता है, लेकिन जमहूरियत के ज़माने में वो हीरो बनता है, लीडर बनता है। मोहम्मद अली जौहर हमारी तहरीक आज़ादी के अजीम तरीन लीडर थे कायद आज़म से पहले, जब तक वो जेल में नहीं गए थे शायद उस वक्त तक वो भी उतने बड़े लीडर नहीं बने थे जितने जेल जाने के बाद बने थे तहरीक खिलाफत में। और गली गली महल्ले महल्ले सब कॉन्टिनेंट में गाने गाए जाते, नगमे गाए जाते थे कि जान बेटा खिलाफत पे दे दो, बोली अम्मा मोहम्मद अली की जान बेटा खिलाफत पे दे दो, बड़ा चर्चा था। वो तो खिलाफत की तहरीक ख़त्म कर दी मुस्तफ़ा कमाल ने खुद, और इंटरनल कुछ प्रॉब्लम भी पैदा हो गई यहाँ, इसलिए वो तहरीक ख़त्म हो गई। लेकिन जेल जाना लीडर को सूट करता है, उसकी इज्जत बनाता है। अभी तक देखिए, अभी तक मैं बार बार कहता हूँ कि तारीख के फैसले जो हैं, अदालतों के फैसले जो हैं, वो तारीख के फैसले जो हैं वो अदालतों के फैसलों के मोहताज नहीं होते। अदालत ने फैसला दे दिया, नाअहल कर दिया नवाज शरीफ को, लेकिन क्या लोगों ने ये कबूल कर लिया? क्या तारीख यही फैसला देगी? अगर ये कबूल अभी लोग नहीं करेंगे तो इसके लिए मतलब ये है कि लोगों का निज़ाम अदल पर भी एतबार उठ जाएगा।
लोगों का किसी चीज़ पे एतबार नहीं रहेगा तो लोग अपने लीडर को ही बड़ा समझेंगे। वो लीडर पर अगर वो कन्विंस हो गए कि इसका कसूर है तो फिर उस बात को मानेंगे, लेकिन अभी सिर्फ वही लोग मान रहे हैं कि इनका कसूर है जो उनके मुखालिफ थे और मुखालिफ हैं। लेकिन आम पब्लिक जो हमारे पंजाब में उन्होंने सबसे ज़्यादा वोट लिए हैं भाई, और सेंट्रल पंजाब में तो बिल्कुल लिए हैं, और नीचे साउथ पंजाब के कुछ इलाके से जो लोग टूटे थे वो तो अलग बात है, लेकिन उसके बाद भी यहाँ वोट लिए हैं। और नॉर्दर्न पंजाब का कुछ जो एक बेल्ट है जहाँ ख़ास तौर पर फौजी भर्ती ज़्यादा होती है, वहाँ कुछ सेटबैक पहुँचा है, तो लेकिन इसके बावजूद भी अभी उनका वोट बैंक मौजूद है। और इस तरह अगर होता रहा तो वो उनकी लीडर बन क्या हुआ है, मरियम नवाज पर पाबंदियाँ लगाई हैं, पाबंदियाँ लगाने का क्या निकला, वो लीडर बनती जा रही है। कल तक कहते थे कि लड़की ये क्या करेगी, आज हम नहीं कहते। आज ये है कि उसकी अपनी पार्टी के लीडर उसके सामने खड़े हुए छोटे लगते हैं, बोले तो नहीं मैं कहूँगा छोटे लगते हैं। तो बहरहाल ये सारी वो सूरत हाल है जिसमें जमहूरी ज़माने में और थोड़ा सा गौर करना चाहिए और किया जाता है। ठीक है, अब जरा आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ा मामला है, वो है खान साहब का दौरा अमेरिका। खान साहब अभी हाल ही में अमेरिका का दौरा करके आए हैं और उनकी वहाँ बड़ी पजीराई हुई है, बहुत वार्म वेलकम किया गया, बहुत सारे लोग वहाँ मौजूद थे और ट्रंप साहब से उनकी मुलाकात बड़ी अच्छी रही। तो क्या ये समझा जा सकता है कि खान साहब और किसी महाज पे अगर कामयाब रहे हैं या नहीं रहे, मगर ये जो खारजा पॉलिसी का महाज था इसमें वो खासे सक्सेसफुल हुए हैं और पाकिस्तान अमेरिका के रिलेशन जो बड़े खराब थे कुछ अरसे से वो काफी बेहतर हुए और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी मैं पता नहीं ये कहूँ कि इमरान खान का दौरा कामयाब रहा है या ये कहूँ कि ट्रंप की खारजा पॉलिसी कामयाब हो गई है। ट्रंप ने खूब रगड़ा दिया हमें, इसी हुकूमत के ज़माने में रगड़ा दिया, और ऐसे लगता था कि पाकिस्तान को अगर असाब कमज़ोर होंगे तो ये थर थर कांपने लगेगा। पाकिस्तान माशाल्लाह डटा रहा अपनी सूरत हाल पर। ऐसा ऐसा उनको अंदाज़ा था और हो चुका था कि अगर पाकिस्तान कोई मदद नहीं होती तो अफ़गानिस्तान से फ़ौजों का विड्रॉल आसान नहीं है, अफ़गान जंग का खात्मा आसान नहीं है। और मेरी ज़ाती राय यही है कि जब जनरल बाजवा आए थे उसी वक्त ये एहसास उनके कुछ पुराने साथियों में मौजूद था। मैं मेजर आमर को कोट करता हूँ जो उनके बैचमेट हैं या शायद रहीद शरीफ के बैचमेट हैं, ये उनसे जूनियर थे। इनके बारे में उनकी राय ये थी कि ये अफ़गान मसले को सॉल्व करेंगे, इशू करेंगे। असल में अफ़गान मसला भी और अमरीका के साथ हमारे ताल्लुकात दोनों हमारे सिक्योरिटी के मामला हैं, और सिक्योरिटी के ये मामला हमारी खारजा पॉलिसी से मुतल्लक हो गए। पाकिस्तान के अमरीका से ताल्लुकात जब कायम हुए थे लियाकत अली के बाद, अयूब खान के ज़माने में या जिस ज़माने में या कह लीजिएगा, वो कायम ही इसलिए हुए थे कि पाकिस्तान की कुछ सिक्योरिटी ज़रूरत थी और अमरीका की भी थी। सेटो सेंटर के मेंबर बने थे हम। U-2 त्यारा जो है हमारे बटभेड़ के अड्डे से उड़कर रूस की सरहदों में गया था, जिस पर कुरैशी ने कहा था कि मैंने पाकिस्तान के शहर पेशावर पर रेड सर्कल लगा दिया है, निशान लगा दिया है, निशान जद कर दिया इसे। तो ऐसी सूरत में ये हमारे पुराना एक मामला है जो इन दिनों उसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर इस खित्ते में चीन के खिलाफ जो है वो इंडिया बन गया है, हम नहीं है। लेकिन उसको ये बात समझ आ गई है कि अफगानिस्तान की सूरत में इंडिया उनका कुछ मदद नहीं कर सकता, उसे पाकिस्तान के साथ लेकर चलना होगा। चुनांचे उन्होंने बड़ी तरीके के साथ पहले डराया, धमकाया, हमारी एड बंद की, बहुत कुछ किया, और उसके बाद ऐसा वेलकम किया जैसा अयूब खान का किया था, जैसा कभी हमने मलका बरतानिया का किया था। मैं यह कहा करता हूँ क्योंकि उस वक्त हम उनके गुलाम थे। तो इस पूरे इस्तकबाल से उनको पता होता है कि ये मशरक़ के मुल्कों के ये जो सरबराह होते हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान जैसे मुल्क के सरबराह, वो एक ख़ास सिचुएशन में लेजिटिमेसी की तलाश में होती हैं। अयूब खान तो लेजिटिमेसी की तलाश में था, इमरान नहीं है। लेकिन इमरान के लिए जब बार बार सिलेक्टेड वज़ीर आज़म कहा जाता है तो उसके इस बात की ज़रूरत पड़ती है कि वो बताए कि कौमी इस्टेब्लिशमेंट भी उसके साथ है और आर्मी इस्टेब्लिशमेंट भी उसके साथ है। मेरा सवाल ये है जाबिर साहब कि दोनों तरफ से मकासद हैं, और आपको पता है, हम सब जानते हैं कि अमेरिका बगैर किसी मकसद के, बगैर ज़ाती मफाद के किसी की इतनी आवभगत नहीं करता, हाथ नहीं मिलाता। तो अगर देखा जाए दोनों तरफ से पाकिस्तान ने अमेरिका से क्या हासिल किया या अमेरिका पाकिस्तान से क्या हासिल करता है, अगर तो ताल्लुकात सिर्फ इस हवाले से कि अफगानिस्तान का मामला है तो ठीक है, लेकिन अगर पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म आप देखें तो क्या अमेरिका पाकिस्तान की में मदद कर सकता है? पाकिस्तान के उसके फैन है ना जी, तो वो फैन क्लब भी इकट्ठा हो गया। व्हाइट हाउस में उन्होंने ऐसी तासुर दिया कि तुम बड़ी कमाल की चीज़ हो, ये है, खुश कर दिया, खुश कर कहा कि ये चीज़ें करो। और साथ वो जो चीज़ें हमारी रोकी हुई थी जो पिछले एक आध साल से हमें ड्राइवर, उसमें से एक आध जारी कर दी। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह, कितनी कामयाबी के साथ ट्रंप ने हमें फिर ट्रैप कर दिया है और हम उसमें आ गए हैं। और ऐसा ऐसा सी पैक को तो हमने एक साल से एक तरह रोल बैक तो नहीं मैं कह सकता, उसको एक तरह से कैद किया हुआ था, रोका हुआ था उसके।
आगे बढ़ने को। ये ख्वाहिश है अमेरिका की और हम उस पर अमल कर रहे हैं, और अगर उनकी ख्वाहिशें इस हद से आगे नहीं बढ़ती तो मेरा ख्याल में हमारे लिए कोई खसारे का सौदा नहीं है, घाटे का सौदा नहीं है। हमें इस वक्त ज़रूरत थी इंटरनेशनल तन्हाई से निकलने की, हम निकले भी हैं। हमें ज़रूरत थी कि हमारी वो जो एड बहाल हो, अभी तो सिक्योरिटी एड बहाल हुई है, और पाकिस्तान की जीत तब होगी कि सिक्योरिटी एड के साथ हमें वो मदद भी फराहम हो जो इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार हो और जो हमारी सनतों को, हमारे यहाँ कारोबार को तरक्की दे। अगर ये सूरत पैदा होगी तो अमेरिका के साथ पहली बार हमारे ताल्लुकात होंगे जो बाबानी है। हमारी सिक्योरिटी की ज़रूरत भी ऐसी है कि हमारे यहाँ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी कभी नहीं किया अमेरिका ने, चीन ने किया है। टैंक हम बना रहे हैं, जहाज हम बना रहे हैं, कौन सी चीज़ है दफा की जिसमें चीन की मदद शामिल नहीं। और अमेरिका से जो कुछ सीखा है वो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी से नहीं सीखा हमने, वो हमने रिवर्स इंजीनियरिंग से सीखा है, नकल मारी है। उसका अगर मिसाइल का टुकड़ा हमारे पास आ गया तो हमने इसको खोल कर देखा है कि इसके अंदर कैसे है और वैसा खुद बना दिया। हमारा माइंड माशाल्लाह तेज है, ये काम हम कर सकते हैं। लेकिन अमेरिका ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी ना डिफेंस में करता है ना सिविलियन मामला पे करता है। उसने इस मामले में हमें दूर रखा हुआ है। हम उस सिलसिले में कुछ हासिल कर सके तो फिर मैं इस दौरे को कामयाब कहूँगा, वरना मैं कहूँगा कि जो एक स्टेल मेट था और जिससे हम मुश्किल में फंसे हुए थे, फिलहाल आर्जी तौर पर उससे निकल आए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जाजमी साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमने उनसे कुछ अहम मौज़ूआत पर अलग अलग सवाल पूछे। इंटरप्ट इसलिए नहीं किया कि उनका अपना व्यू पॉइंट है और जो उनके ज़हन में उनके तजर्बे के मुताबिक जो वो समझते हैं, जो एनालाइज करते हैं या जिसके बारे में उनको मालूमात है, वो उन्होंने आपके साथ शेयर कर दी। आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे मज़ीद खबरों, तबसरों, चीज़ों के साथ। आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर, हमारे पेजेस पर, और प्रोग्राम का रिपीट भी देख सकते हैं। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा।